ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ سنگا ریڈی ضلع کوہیر منڈل میں آج ٹی آر ایس کے یوتھ لیڈر اسلم زید کی جانب سے ایک تقریب منعقد کرتے ہوئے ان تمام طلبا علموں کو مبارکباد دی گئی اور ان کی گلپوشی کرتے ہوئے ان کی ہمت افزائی کی گئی۔ اس موقع پر اسلم زید کے ساتھ ٹی آر ایس کے سرگرم کارکن محمد فیصل احمد، عمران صدیقی، واجد زبی، محمد احمد، ان تمام لوگوں نے مل کر سہیل خان، افروز احمد، افضل احمد، محمد عتیق کی گلپوشی کی اور ان کو کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ آئیے ناظرین، کوہیر سے ہمارے نمائندے فیض کی یہ ایک تفصیلی رپورٹ۔ تفصیلات پر جانے سے پہلے لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد تفصیلات پر نظر۔ می فیئر کنونشن، وہ مقام جہاں خوشیوں کے لمحات کی ہوتی ہے شروعات، جہاں حسین خواب بن جاتے ہیں حقیقت، جہاں ارمانوں کے رنگوں سے ہوتی ہے سجاوٹ۔ اے سی ہالز، وسیع پارکنگ اور کیٹرنگ کی سہولیات کے ساتھ آرام گھر ایکس روڈ سے صرف 5 منٹ کی دوری پر، می فیئر کنونشن، شمشاباد، حیدرآباد۔ السلام علیکم، تمام تلنگانہ میں جتنے طالبہ جو ایس ایس سی کا ایگزامس لکھے ہیں، کل رزلٹ آنے پر انشاءاللہ تقریباً رزلٹ پاس ہو چکے ہیں، تو اسی ضمن میں ایک چھوٹا سا پروگرام رکھا گیا تھا۔ میں پاس ہونے والے طلبہ کو بہت ہی بہت مبارکباد دیتا ہوں، جو بڑی محنت اور لگن سے پاس ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ مستقبل میں آگے بہت کچھ ان سے امیدیں ہیں۔ میں پھر ایک بار تلنگانہ کے سارے ایس ایس سی پاس ہونے والے طلبہ اور طالبہ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ جائے ہند، جائے تلنگانہ۔